बिलीव नबी और रसूल तक तो मैं मान सकता हूँ, लेकिन ये खलीफा तक मैं कैसे मान लूं? क्या वो अल्लाह की प्रोटेक्शन में है हर टाइम? क्या अल्लाह वो तो ये उन अच्छा एक इल्मी सवाल है। अब ये कि कोई ये तो कोई अहमदी आके बताएगा, क्योंकि मैं जो है कभी भी ये मैंने दावा ही नहीं किया है कि मैं टिकटॉक पे तबलीग करने आती हूँ या मुझे तबलीग आती भी है। मुझे जो दिमाग में चीज़ सही लगती है मैं वो कह देती हूँ सही है, जो नहीं लगती तो इसलिए। लेकिन अगर कोई अहमदी बहन भाई ऊपर आएगा तो वो इसका ज़रूर जवाब दे सकता है। वॉटर भाई आए हैं। वाटर भाई तो हमारे शहजादे हैं, बाकी अल्लाह मालिक है। सोनी भाई कह रहे हैं वालेकुम कि जी। जमात के लिटरेचर में दूसरे खलीफा की ये बात मौजूद है कि खलीफा से गलती हो सकती है, और जैक भाई कह रहे हैं खलीफा खुदा बनाता है इसलिए वो मासूम है। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह वाटर भाई। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। ये वलीद भाई, आप बड़े मासूम बन बन के बड़े सवाल पूछी जा रहे होते हैं हर जगह पे, तो हमें भी फिर कोई इतराज़ करने का मौका दें। आप जब भी कभी बोलते हैं तो आपके किसी एतराज को मैं कहता हूँ कि नहीं नहीं तुसा नहीं करनी कोई गल, ये ऐसा कभी बड़ा हुआ है? जनाब आप बड़ा बोल रहे हैं खलीफा साहब के मुतल्लिक और ये वो। नहीं नहीं, मैं कुछ बात गलत ही बोल ये रहा है, हूँ? हाँ बिल्कुल गलत बोल रहे हैं यार आप, मतलब ये सवाल भी नहीं बिल्कुल किया जा गलत सकता? बोल रहे हैं। बिल्कुल भी नहीं सवाल किया जा सकता। बात ही ये है कि सारों से पहले तो जिस बंदे पर जो इल्ज़ाम लगा हुआ है वो अपने आप को थोड़ी सी बेहतरी की तरफ लाए, ठीक है ना जी। अब बात ये है कि मुझे बाजियों के लिए कल मैं सुन रहा था कि पूरा एक पैनल बैठा हुआ था, मियाँ साहब, मीर लतीफ़, फैमजी भाई, ताहिर अमजद, सारी दुनिया इनके लिए रिमेंबर बैठी हुई थी। ये अखराज के मुतालिक कोई ब्रॉड नहीं है वाटर भाई, और ये अखराज पे बात नहीं हो रही है, इसलिए नए आने वालों के लिए बता दूं कि वो ये ना कहें कि आज फिर कोई बात आज। मैंने तो बाजी एक जर्नलाइज सा सवाल किया है, इसमें हाँ जी। आपका इखराज हो या इससे तो कोई ताल्लुक नहीं, ही नहीं इन्होंने एक जर्नल सवाल रखा था कि क्यों नीचे नीचे जवाब आ रहे हैं कि जो जी मारूफ बातों के लिए हम बैत लेते हैं। जी, तो बाजी मैं ये कहूँ कि आज सुबह एक ब्रॉड लगी हुई थी नो वर्ड्स की, और उस पर शार्प शूटर इतनी गंदी ज़बान का इस्तेमाल कर रहा था और इतना गंद बोल रहा था, और तब लुबना बाजी और सफ़िया बाजी दोनों बैठी हुई थी वहाँ पे। तो अब आप बताएं कि अगर खलीफा साहब आपकी माफ़ी कर देते हैं और आप ऐसी ब्रॉडों पर ही जा के बैठती हैं और वहाँ पे ऐसे ही गंदे आदमी ये वाला रवैया कंटिन्यू करते हैं, तो हमारी तो सारी जमात की बदनामी है। तो आप क्विट करने को तैयार नहीं है किसी भी चीज़ को, और दूसरों से आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि इवन खलीफा स्टेप डाउन हो जाए। आई एम वेरी सॉरी कि आपका रवैया ठीक नहीं है और एक्सपेक्टेशन टोटल गलत है। मुझे माफ़ी मेरा दीजिएगा वलीद भाई और जवाब भी ले बाजी। लीजिएगा, कोई बात नहीं, मेरा हाँ जवाब ले जी, दे लीजिएगा दें बाद में। जवाब, जो जवाब दे दें बिल्कुल। बात ये हुई थी कि कल की ब्रॉड के बाद ना हर चीज़ बंद हो गई है, ये नहीं कि हो गई थी, हर चीज़ क्लोज्ड हो गई है। ठीक है, हम लोग एक नॉर्मल ब्रॉड पे बैठे हुए थे, अगर आप शुरू से देखते ना तो वहाँ पर जो लोग बैठे हुए थे उनमें से किसी ने भी बदजुबानी नहीं की, बुरा लफ्ज़ नहीं यूज़ किया। और उसके बाद जो है मैंने कहा कि हाँ ये चीज़ मैंने सीखी है कल की ब्रॉड के बाद, कि अगर हम लोग गैर जमात को ऊपर नहीं ले रहे तो जो ऊपर लोग बैठे हुए हैं वो भी उनको गालियाँ भी नहीं देंगे, बदजुबानी नहीं करेंगे, उनका नाम भी ना लें, सिंपल। उसके बाद जो है वो ये जो मैंने न्यूटन का थर्ड लॉ लगाया हुआ है वो इसी वजह से लगाया। अच्छा हुआ आपने ये बात कर दी, लेकिन मैं होप करूँगी कि जब आप मेरी पूरी बात सुन लोगे तो आप उसके ऊपर थोड़ा सा सेकंड थॉट दोगे। होता यह है कि शार्प शूटर भाई आते हैं और एकदम नीचे से वो उल्टा सीधा लिखना शुरू कर देते हैं, ऊपर आकर नॉन स्टॉप लुबना उतर जाती है। मैं थोड़ा सा समझने की कोशिश कर रही हूँ होता क्या है, तो पता चलता है कि किसी ने जो है वो चैलेंज किया है अहमदियों ने कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इखलाक को इन्नका लअला खुलुकुल अज़ीम साबित करके दिखाओ। तो वो जवाब में उसके कह रहे थे कि मेरा चैलेंज ये है और इतने पैसे हैं। देन आई लेफ्ट दैट ब्रॉड, और मैं फिर जिस ब्रॉड पे वो बैठे हुए थे उस ब्रॉड पे गई, और वहाँ पर मौलवी साहब भी बैठे हुए थे। तो मैंने उनको मुखातिब करके कहा, मैंने कहा मौलवी साहब ये जो चैलेंज है इसका फ़ायदा क्या है? उन्होंने कहा कोई फ़ायदा नहीं है। मैंने कहा ये जो हम इस तरह का चैलेंज कर रहे हैं कि उनकी किताबों से हम साबित करेंगे, अगर उनको जो है जो फुरकान साहब हैं उनको 3-4 हवाले मिल भी गए हों तो ये शो नहीं करता कि हमें सूट नहीं करता कि हम इस तरह का जो है वो चैलेंज दें लाखों रुपए का। उसके बाद मैं दोबारा आई हूँ उस ब्रॉड के ऊपर और नीचे से मैंने लिखना शुरू किया। फिर मैंने सोचा कि
जो भी ये शैतानी कर रहा है, मैं उसको इसलिए शैतानी कह रही हूँ कि एवरी एक्शन हैज़ एन इक्वल एंड ऑपोजिट रिएक्शन. जो गालियाँ, जो बदजुबानी शार्प शूटर ने की है, उसको उसका एक बड़ा हिस्सा उस चैलेंज के ऊपर जाएगा. जो चैलेंज ये है, वाटर भाई मुझे एक रीज़न बता दें कि वो जो चैलेंज दिया गया है उसका जो है क्या असर होगा, कि हम दावा कर रहे हैं कि हम ट्रू इस्लाम है, हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से असली मोहब्बत करते हैं, और हम कह रहे हैं कि आओ अपनी किताबों से साबित करो. मतलब एंड रिज़ल्ट इसका क्या होगा? फ़ायदा होगा इसका तो क्या फ़ायदा होगा? ये ब्रॉड ही इसलिए लगाई है क्योंकि मुझे इतनी तकलीफ़ हुई, और फिर मैंने कहा कि कोई उसको रोक ही नहीं पा रहा शार्प शूटर को. वो कहता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मुझे ये बहनें भी, मेरी माँ बाप, मेरी औलाद, मैं 3-4 दफ़ा आगे पीछे गई हूँ ब्रॉड्स पे समझने के लिए. तो बस ये है कि शार्प शूटर और ये सारे के सारे ना इंतहाई गंदे बंदे हैं. और मेरे अगर भाई जब तक पहले आप स्टार्ट इनकी कहाँ से ब्रॉडों हुआ? पे, आप जब तक इन लोगों के साथ ब्रॉडों पे आती रहेंगी, हमने नहीं सारों को जा जाके ठीक करना. और अगर आपने इसी तरह इन सारी ब्रॉडों पे बैठना जहाँ पे गंदे बंदे आते हैं, तो सॉरी, ये तो जुल्म है. आपके साथ हम तो वाटर भाई, आपके साथ नहीं आप कभी भी खड़े होने को तैयार नहीं नहीं खड़े हो, हम तो नहीं खड़े हुए. हो जो ना, आप कुछ कर खातून हैं, सकते हैं. जो खुद गंदी ब्रॉडों पे जा रही हैं, हम नहीं उनके साथ खड़े. सॉरी. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. थैंक यू डॉक्टर भाई, मुझे पता है आप खड़े हो या ना खड़े हो इससे फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन मैंने आपको पूरी कहानी बताई है. बात सुन रहा था, वाटर साहब चले गए, मैं बड़े गौर से ये बात सुन रहा था. ये कह रहे हैं कि हम आपके साथ इस वजह से नहीं खड़े होते कि आप फलां की ब्राड पर जाती हैं, फलां की ब्राड पर जाती हैं. ठीक है, मेरा सवाल ये है कि मिर्जा साहब महमदी बेगम से रिश्ता जोड़ रहे थे, जिनको उन्होंने मुर्ताद लिखा है, शातम रसूल लिखा है, शातम कुरान लिखा है, उनके साथ रिश्ता जोड़ते मिर्जा साहब के साथ क्यों खड़े हो गए? वो खैर है, नहीं भाई जब ये वाली रिश्ता बात जोड़ मत रहे थे करें. तो उनके साथ क्यों खड़े हो गए? वो एतराज आप पर कर रही है, वो वापस मिर्जा साहब पर जा रहा है. बोलने से पहले सोच लिया करे कि एतराज क्या कर रही है. अच्छा, उन्होंने ये भी नहीं कहा, वापस घर चले जाता है. मैं इस बात पे शॉक्ड हुई हूँ कि उन्होंने ये भी नहीं कहा कि मैंने वो पोस्टर नहीं पढ़ा, मैं पढ़ के आता हूँ. उन्होंने उसी बात जो अपना दिमाग बनाया हुआ था वही बोल कर चले गए. मतलब ये क्या मेंटालिटी है? बाजी मुझे तो लगा था कि वो मेरे सवाल को सुन के ऊपर आए हैं और उस सवाल को एड्रेस करेंगे. वो तो आप नहीं, वो उन्होंने चलते फिरते एक चीज़ देखी और वो करने आ गए. अच्छा, पता है क्या बात है, ये वाली ज़हनियत मैंने देख ली है. अब 99% यही लोग करते हैं, और फिर उसके बाद जो है 1% जो है ना, वो ये भी नहीं कहेंगे कि अच्छा हम पूछ लेते हैं हुआ क्या था. ये भी नहीं होगा. जस्टिस सर्व्ड. आप तो बहुत कम है. हमने तो ये हालात भी पढ़े हैं कि बशीरुद्दीन महमूद साहब ने अपनी बहू को धमकी दी थी कि अपनी बहन से ताल्लुक खत्म करो, नहीं तो तुम्हारे साथ ताल्लुक खत्म हो जाएगा. हमने ये बातें भी पढ़ी हुई हैं. और नहीं भाई, तुसी डायरेक्ट उत्थे ना जाया करो ना, जरा थले थले रहो. नहीं, जो बात ये जो अभी आपने पढ़ा है वो पोस्टर, फिर बात खत्म हो जाती है. नहीं, मैं उस पोस्टर की बात नहीं कर रहा, मैं आपके मामले की बात कर रहा था. ये खराज वाले पोस्टर के बारे में मैंने नहीं पढ़ा. पोस्टर क्या था वो उसके बारे में बता दें, फिर मैं उसकी तहकीक कर लूंगा है क्या. अच्छा, नीचे काफ़ी मैसेज आ गए हैं सोनी साहब के और बाकियों के, मैं ज़रा वो पढ़ लेती हूँ फिर हम चलते हैं. वाटर साहब तो खुद फुरकान के साथ बैठे होते हैं और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर एतराज़ कर रहे होते हैं. चलो वाटर बोलना शुरू करो और खाला जी की तमाम बातों पर पानी फेर दो. बाजी एज अ जस्टिस भी काम करती हैं. अच्छा जी, फिर कहते हैं एक तरफ किधर गया, एक तरफ खलीफा वक्त यजीद था, दूसरी तरफ इमाम हुसैन थे. तो जमात किसे दुरुस्त कहती है? इमाम हुसैन हो सकती है. बाजी बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है ये. बेसिकली सोनी साहब ने मुझे लगता है मेरे सवाल का जवाब दिया. एक तरफ का खलीफा यजीद था, दूसरी तरफ उसे सरेआम गलत कहने वाले इमाम हुसैन थे. जमात किसे दुरुस्त करती है? ऑफ कोर्स इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु. अच्छा, बस ये मेरे जवाब के मैसेज मिस नहीं करती है. ये मेरे बाजी सवाल का जवाब था. बस ये यही था.
کہ یہ کیسے طے کر لیا، مطلب اس مطلب یہاں پہ میرے 6-8 مہینے یا سال کے سفر کے اندر. پہلے تو ایک منٹ نعیم بھائی، السلام علیکم. وعلیکم السلام شیخ صاحب. استاد جی کی حال چال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہو؟ کرم اللہ پاک نا. میں کہا باجی یہی بات بیسیکلی میں نے، وہ واٹر صاحب شاید اسی وجہ سے شاید اوپر آئے تھے میرے سوال کا جواب دینے کے، لیکن شاید وہ بھول گئے اور پھر شاید واپس دوبارہ آ جائیں اگر وہ ہے نیچے تو، کہ باجی یہ کیسے طے ہو جاتا ہے کہ جو خلیفہ وقت ہیں بہت بڑھنے لگا تھا تو اس پر حدود مقرر کرنے کا کہا تھا. تو ایک بدو عورت اٹھ کے اس نے قرآن کی آیات پڑھی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے حکم نہیں مقرر نہیں کیا، دینے کا حکم ہے، جتنا کسی کی توفیق ہے دے، آپ کیسے اس کو مقرر کر رہے ہیں. تو حضرت عمر نے اپنا قول واپس لے لیا تھا. اس کی تفصیل کہتے ہیں، میں حدیث میں نکال کر دے دیتا ہوں آپ کو. صحیح ہے، صحیح ہے. یہ خود آپ کی کتابوں میں بھی درج ہے یہ بات. انہوں نے بیسیکلی باجی یہی بات ہے کہ انہوں نے بیسیکلی وہ اپنے ڈیسیژن کو واپس لے لیا تھا. تو اس کے اندر تو کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، یہ کیسے کہہ دیا جاتا ہے؟ یہی تو میرا سوال ہے بیسیکلی. یہ جو مطلب کل میں نے اتنی دیر آپ کی براڈ سنتا رہا ہوں، اس کے اندر یہ کیسے طے کر لیا ہے؟ مطلب میں دیکھ رہا ہوں ہر بندے نے یہ طے کر لیا ہے، چاہے وہ چھوٹا ہے، بڑا ہے، علم رکھتا ہے، علم نہیں رکھتا، لیکن یہ بات ایک طے ہے کہ خلیفہ جو ہیں ان سے غلطی نہیں ہو سکتی، وہ غلطیوں سے پاک ہیں. یہ طے ہو چکی ہے بات. اگر یہ بات طے ہو چکی ہے اور یہ نرچر کر گئی ہے فرام دا ویری بگننگ ٹل دا ڈیتھ، تو پھر تو بس یہی ہے، پھر تو وہ ایک غلامی اس کو کہتے ہیں، اور غلامی کے اندر تو یہی ہوتا ہے جو ہو رہا ہے، اس سے زیادہ تو کچھ نہیں ہوتا. اچھا، واٹر بھائی نے پھر واپس آ کے نا ڈائریکٹ کہہ دیا، سونی بھائی نے تو یہ بات کہی ہی نہیں. واٹر بھائی آپ کو نا ریلیکس ہونے کی ضرورت ہے. آپ وہ کسی اور نے لکھا تھا میسج، میں وہ پڑھ رہی تھی. اچھا، یہ ساروں بشیر یہ الدین گناہ محمود ہوتے صاحب ہیں. نے بھی لکھا ہوا ہے اپنا صفیہ بیان کے خلیفہ سے اختلاف کیا جا سکتا ہے لیکن نبی سے اختلاف نہیں کیا جا سکتا. یہ ان کی تحریر موجود ہے. لیکن نہیں بھائی، آج کل تو جو ہم سنتے ہیں اس میں تو یہی ہے کہ خلیفہ سے بھی اختلاف نہیں کیا جا سکتا. وہ آج کل تو عبدالحکیم پٹیلوی کی پیشگوئی سچی ہو رہی ہے نا، اس کو چھوڑیں، یہ لمبی بات ہے. پھر اچھا، جنرل ڈسکشن ہم لوگ کر سکتے ہیں نا، وہ کریں ضروری ہے کہ ہم وہی نا میں نے کہا کوئی کہ نام لے کر. بات نام نہیں، اصل میں ہوتا ہے کہ حکم موجود ہوتا ہے نا جو چیز کا، پھر اس کے مخالف چلے بنا تو وہ بات غلط ہو جاتی ہے. کسی بات کو جھٹلانے کے لیے دلیل کی ضرورت ہوتی ہے اور دلیل مسترد دی جاتی ہے ہمیشہ. اچھا جی، سوال آیا ہے کہ کیا جماعت کی کوئی خاتون کسی مسلمان یا غیر مسلم کے ساتھ کسی علمی محفل میں بیٹھ سکتی ہے یا کہ منع ہے؟ بالکل بیٹھ سکتی ہے. ہماری ہادیہ بہن اکثر اور مطلب نظمیں وغیرہ بھی لکھ کر پڑھتی ہیں، اور ٹک ٹاک کے اوپر جو ہے وہ یہ ہوتی ہیں، تو آپ بیٹھتی کہنا ہیں. جماعت کا حکم کیا ہے، سوال تو جماعت کے حکم پر ہے نا صفیہ بہن، آپ کے عمل پر نہیں ہے. حضور کو خط لکھ کر آتی ہیں لجنا، تو اس لیے اگر منع ہوتا تو وہ کر دیتے. ہاں، یہاں پر لوگ اگر خود یہ کہیں تو دلیل الگ بات ہے. مانی جاتی ہے کہ وہ منع نہیں کرتے تو وہ الگ بات ہے. یہی میرا سوال ہے کہ ہوتی ہے، اصل پتہ ہے بات کیا ہے. دیکھیں ہماری مولدین کے ساتھ بھی گفتگو ہوتی رہتی ہے تو ہم انہیں بھی یہی کہتے ہیں کہ جو معاشرے کے اندر خرابیاں ہیں نا، یہ ڈسکسیبل نہیں ہے، یہ دلیل نہیں ہے. دلیل وہ ہوتی ہے جو ماخذ کے اندر پائی جائے، اس پر آپ کا کوئی اعتراض ہے تو پیش کریں. بندہ غلط فیل کر رہا ہے تو وہ اس کا جو ہے نا وہ دلیل نہیں بن سکتا. اگر آپ کہہ رہی ہیں میں جاتی ہوں تو یہ دلیل نہیں بن سکتا. دلیل وہ ہوتی ہے جو آپ کے ماخذ ہے نا عقائد کے، ان میں اندر بات پائی جاتی ہے تو پھر دلیل بنتی ہے. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. میری بہن اگر میں غلط نہیں ہوں تو یہ جو آپ نے لکھا ہے ریئیکشن ہیز این ایکول اینڈ اپوزٹ ریئیکشن، یہ آپ نے جو آج ہمارے مسلمان مجاہد بھائی ختم نبوت کے جو سو کال میں کہوں گا شارپ شوٹر جو انہوں نے حرکت کی ہے، اس کے بارے میں آپ نے یہ پوسٹ لگائی ہے یا کوئی اور آپ کی طرف سے حرکت ہوئی ہے؟ جی دیکھیں، دونوں طرف سے ہوئی ہے، اور چونکہ میں ایک دم اس کا پارٹ بن گئی اچانک، تو اس لیے مجھے سوچنے پہ مجبور ہو گئی. اور انہوں نے جو بھی کیا ہے وہ کسی چیز کے ریئیکشن میں ہے. اب وہ میں جاننا چاہ رہی ہوں، واقعہ تھوڑا بتائیں صفیہ بہن، نہیں پتا، نہیں معلوم اس کا، کوئی تھوڑا بیک گراؤنڈ بتائیں، پتہ پھر تحقیق کرتے کوئی چیلنج چل رہا ہے ٹک ٹاک کے اوپر جماعت کی طرف سے. نہیں، جماعت کی طرف سے نہیں، سوری،
کوئی فرقان ہیں ان کی طرف سے کہ میں ڈھونڈتی ہوں، اگر مجھے وہ مل جاتا ہے، دیکھنا ہے کہ لگے گا کیسے. دیکھیے صفیہ سسٹر، بات پتہ ہے کیا ہے، وہ جماعت کا ہی بندہ نا، تو آپ ایک طرح سے کہہ سکتے ہیں نا کہ جماعت کی طرف سے اگر کوئی مسلمان کوئی حرکت کرتا ہے تو آپ یہی کہہ سکتے ہیں، آپ کہتے ہیں نا سرکاریوں کی طرف سے. تو ہم تو چونکہ ظاہر ہے اوور آل جتنے بھی ہمارے اندر فرقے ہیں، ہم تو ظاہر ہے اوور آل ہم سرکاری ہیں نا آپ کے نزدیک. تو آپ کا بھی کوئی بندہ کرے گا تو ہم تو یہی کہیں گے کہ جماعتی نے یا کسی احمدی نے حرکت کی ہے. تو آپ کی بالکل بات ٹھیک تھی، جماعت کی طرف سے یہ جو بھی آپ نے ابھی پوسٹر لگایا ہے یہ جماعت کی طرف سے ہے. جزاک اللہ خیر. جی اس پہ میں نے اتنا غور نہیں کیا تھا، مجھے لگتا ہے کل میری براڈ کے اوپر بھی نا کسی نے ذکر کیا تھا، اور لیکن مجھے مطلب سمجھ نہیں آئی تھی کیا براڈ پر اوپر جماعت والا بھی آ سکتا ہے کہ صرف مسلمان آ سکتے ہیں. کل جو ہے نا سونی بھائی، کل تھا کہ ہم نے کسی بھی غیر جماعت کو نہیں لیا تھا، لیکن آج تو اوپن پلیٹ فارم ہے. بلکہ میرا سوال یہ ہے کہ اس طرح کے ایک تو یہ مجھے سمجھائیں، اور دوسرا یہ کہ اس کا فائدہ کیا ہوگا، اس طرح کے چیلنج دینے کا فائدہ کیا ہے. صفیہ سر، اس کا چیلنج میں ایکسیپٹ کرتا ہوں. یہ جو بھی فرقان ہے، جو بھی آپ کی جماعت سے بندہ، پپو ملک چیلنج ایکسیپٹ کرتا ہے. 31 لاکھ کی جگہ یار نہیں ہے کیا یار یہ جو بھی اس نے بکواس لکھی ہے، بیسیکلی یہ اللہ معاف کرے ایک قسم کا اپنے تئیں یہ ہیرو بننے کی کوشش کر رہا ہے کہ ہمارے جو بزرگ تھے پیچھے یا کچھ لوگ ظاہر کتابوں میں اول فل لکھتے گئے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، ہماری بکس میں بہت کچھ اول فل لکھا ہوا ہے. لیکن اگر جنہوں نے تحقیق کی ہے علماء نے، جنہوں نے علماء نے تحقیق فائدہ کیا ہے؟ فائدہ بس یہ تو چھیڑنے والی بات ہے نا میری بہن، یہ تو ہمیں یعنی کہ یہ آپ بیل مجھے مار والی بات ہے. آج جو جس براڈ پہ میں بیٹھی ہوئی تھی، جہاں پر جس کا واٹر بھائی ذکر کر رہے تھے، جو میرے اوپر الزام لگ گیا کہ میں ایسی براڈ پہ بیٹھتی ہوں اس لیے جو ہے میں جماعت کے اندر نہیں جا سکتی ہوں، بلا بلا بلا. تو یہ چیز جو ہے یہ چھیڑا نہیں کیا، اور ہم اس کو سپورٹ کریں، اور پھر آگے سے جو ریئیکشن آئے گا وہ ہمیں نہیں پتا کہ وہ ایکول ریئیکشن ہوگا. ایکول ریئیکشن ہو ہی نہیں سکتا. دیکھیں صاف بات ہے، یہ جو آپ کے بڑے ہیں، بزرگ ہیں، جیسا آپ لوگ کہتے ہیں آپ کا ایک نظام ہے، آپ کا ایک خلیفہ ہے، آپ کے بڑے ہیں، وہ حکم کیوں نہیں دیتے ایسے لوگوں کو کہ تم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ایسی عبارتیں کیوں لکھتے ہو، یا مسلمانوں کی دل آزاری کرنے کے لیے تو نہیں مانتے، تو پھر ان کو تو پھر ایسے لوگوں کو اپنی جماعت سے نکالیں نا، تاکہ مسلمان جو ہیں ان کا دل آزاری نہ. ایٹ لیسٹ ہمیں بھی بتاؤ یار، یہ کوئی پتہ نہیں کون ہے، ایٹ لیسٹ احمدیوں نے بھی ایکشن لیا. جی اس بات کے اوپر میں اور آپ ایک ہی اس پہ کھڑے ہوئے ہیں کہ ہم لوگ جو ہیں اس چیز، میں کہتی ہوں کہ جو ہم کہتے ہیں کہ ہم جماعت میں یہ چیز برداشت نہیں کرتے، لیکن اگر کنٹینیوسلی وہی چیز ہو رہی ہے تو آپ لوگ پھر ریئیکشن دو گے تو آپ لوگوں کو ہم نہیں روک سکتے. پہلے ہمیں اپنی گندگی صاف کرنی ہے. تو اس لیے یہ ایوری ایکشن ہیز این ایکول اینڈ اپوزٹ ریئیکشن. لیکن یہ صرف فزکس میں ہوتا ہے. ریئل لائف میں جب ریئیکشن آتا ہے تو کبھی کبھی ٹو مچ بھی ہو جاتا ہے، اور پھر وہ کنٹرول سے باہر ہو جاتا ہے. تو اگر کوئی ہاں جی، کہاں گئے وہ ہمارے بیٹھے ہوئے تھے؟ ولید بھائی آپ بتائیں ذرا، آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس طرح کے اسے کیا فائدہ ہوگا؟ باجی ایک بات تو آپ لوگوں کا آنکھیں کھل جائیں گی، آپ لوگ جماعت ایک دم ایکسیپٹ کر لیں گے کہ کیا کچھ لکھا ہوا ہے بزرگوں نے، آپ لوگ شرمندہ ہو جائیں گے، یا پھر ایک دم سے جو ہے تبلیغ دنیا کے کونوں تک پہنچ جائے گی. کیا فائدہ ہوگا؟ باجی ایک بات تو یہ جو پپو ملک نے کی ہے نا، وہ بات بھی کچھ ٹھیک ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ ایک پرووکیشن کی ایک سٹارٹنگ پوائنٹ ہے، لوگوں کو انسٹیگیٹ کرنا ہے اس طرح کی باتیں کر کے نا. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو پوسٹر ہے نا، میں نے اس کو پڑھا ہے بڑے تسلی سے کہ سرکاری مسلمانوں کی کتابوں میں لکھا گیا آ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کردار وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ کے برعکس ہے، اور ختم نبوت مجاہدین کے لیے انعامی رقم 10 لاکھ روپے نقد. اب میرے خیال میں 32 لاکھ شاید ہو چکی ہے. ہاں جی، 32-35 لاکھ کے قریب کو معاملہ چلا گیا نا.
ठीक है। اچھا اب باجی یہ نا اصل इसका میں جس طرح میں پہلے بات کر رہا تھا نا کہ یہ بیسیکلی ایک سوچ انسرٹ کی جاتی ہے انسانوں کے اندر. جیسے پہلے ایک سوچ پر میں نے تھوڑی سی بات کی اور پتہ نہیں ابھی تک کب اس کا جواب آئے گا جس کی میں خلیفہ صاحب کی بات کر رہا تھا. یہ بھی باجی ایک سوچ ہے جو میں نے دیکھا ہے بہت زیادہ پائی جاتی ہے مطلب یہ احمدیوں کے اندر. میں نے اس کو بخوبی غور سے دیکھا ہے کہ یہ بھی ایک بہت ہی غلط سوچ ہے جو پائی جاتی ہے. اور وہ سوچ کیا ہے؟ وہ یہ پائی گئی ہے کہ ہم لوگ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ صلی وسلم اللہ سے علیہ محبت وسلم کرتے ہیں زیادہ، اور جو سرکاری مسلمان ہیں وہ لوگ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صلی اللہ علیہ ان کے بارے میں غلط چیزیں لکھی ہوئی ہیں ان کی کتابوں میں. یہ ایک سوچ جو ہے نا وہ انسرٹ ہو چکی ہے، اور اس سوچ کا نتیجہ اچھا ہے اگر یہ لکھی پوسٹر. ہوئی ہیں، ٹھیک ہے، اگر لکھی ہوئی ہیں لیکن اس چیلنج سے، اس انعام سے کیا تبلیغ کو فائدہ ہوگا یا کیا؟ میں سیریسلی سمجھنے کی کوشش کر رہی ہوں. باجی اس سے صرف اور صرف پرسنل گین ہوگا، اور کیا ہوگا باجی؟ مطلب میرے پاس تو وہ الفاظ ہی نہیں ہیں. ابھی خیر واٹر صاحب آ گئے ہیں، ابھی پوچھتے ہیں کہ واٹر صاحب بتا. یہ تو سوال اصل واٹر صاحب سے ہونا ہے، یہ اس کو اس پوسٹر سے آپ فائدہ کو کیا پتہ ہے حاصل کرنے لگے ہیں وہ. اس پوسٹر کے نتیجے میں آج جو باتیں میں نے سنی ہیں مرزا صاحب سے لے کر ہر کوئی چیز جو ہے، میں نام نہیں لینا چاہتی، کہا کہ میں چیلنج کرتا ہوں یہ اور وہ. اس کا ذمہ دار کون ہوا؟ وہ جس نے یہ پوسٹر چھاپا ہے. کیونکہ ایوری ایکشن ہیز این ایکول اینڈ اپوزٹ ریئیکشن. ریئل لائف میں اس سے زیادہ ہوتا ہے. باجی یہ کوئی بھی نہیں کہے گا. میں آپ کو بتاؤں، میں آپ کو ایک بڑی ریئل سی ایگزامپل دیتا ہوں. باجی میں نیا اس ٹک ٹاک پہ آیا نا، میں آپ کو بہت ریئل ایک ایگزامپل دینے لگا ہوں. آپ سنیں گے آپ حیران ہو جائیں گے. باجی میں نیا ٹک ٹاک پہ آیا نا، تو میں وہ نادر بھائی اور وہ طلعت بھائی کی براڈ لگتی ہے نا ادھر پی کے والی، وہ جو براڈ ہوتی ہے ان کی، اس براڈ پر نا آپ سن رہی، میں اس براڈ پر نا بہت زیادہ جاتا تھا شروع میں، کیونکہ شروع میں تو وہی براڈ ہی سب کچھ ہوتی ہے تقریباً، کیونکہ وہ زیادہ لائکس ہوتے ہیں اور فور یو پہ چلی جاتی ہے. میرا سٹارٹنگ پوائنٹ وہاں سے تھا، اور میں دیکھتا تھا کہ یار وہ بڑی مطلب بات کرتے ہیں، وہ کوئی مطلب اونچ نیچ نہیں کرتے. کچھ دن گزرے تو میرے سامنے ایک براڈ آئی، اور وہ براڈ ماشاءاللہ سے فرقان صاحب کی تھی براڈ. فرقان صاحب اس براڈ پر بیٹھ کے ایک حدیث پڑھ رہے تھے صحیح بخاری کی، اور ساتھ قرآن کی آیات پڑھ رہے تھے. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيضِ قُلْ هُوَ أَذًى فَاعْتَزِلُوا النِّسَاءَ فِي الْمَحِيضِ وَلَا تَقْرَبُوهُنَّ حَتَّى يَطْهُرْنَ. یہ آیات پڑھ کے اور وہ ایک حدیث پڑھ رہے تھے، اور وہ معاذ اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر اٹیمپٹ لگا رہے تھے، بلکہ ایکیوز کر رہے تھے انہیں. میرے پاس وہ ورڈز نہیں ہے، اس کو ادا نہیں کرنا چاہ رہا میں، کہ حیض کے دنوں میں وہ ان پر یہ تہمت لگا رہے تھے. آپ سمجھ گئی ہوں گی، حیض کے دنوں میں. ٹھیک ہے باجی، میری زمین کے نیچے سے رونگٹے نکل گئے. رائٹ آئی گاٹ اٹ. کہاں کیا بات ہونے لگی؟ ہاں جی، اب میری زمین سے، میرے پیروں سے زمین نکل گئی. مجھے سمجھ نہیں آئی کہ یہ کیا ہو رہا ہے. مجھے باجی پتا مرزا صاحب ہو رہا تھا اپنا ولید بھائی، یہ مرزا صاحب کا دفاع ہو رہا تھا، یہ دفاع ہو رہا تھا مرزا صاحب کا. ہاں جی باجی، میں نیا تھا، میں بڑا پریشان تھا. مجھے یہ عامر بھائی کا کسی کا نہیں پتا تھا، میں کسی مسلمان کو تب جانتا نہیں تھا. میں صرف نادر بھائی، طلعت بھائی اور مسحور بھائی، یہ 3 لوگوں کو جانتا تھا، اور ایک یہ براڈ میرے سامنے سے آئی تھی. بس اتنا ہی تھا میرا اس ٹائم تک سفر. میں باجی فوراً گیا، وہ اس ٹائم نا نادر بھائی کی براڈ چل رہی تھی، میں فوراً چلا آف کر لیں اپنا صفیہ بہن، کیمرہ آف کر لیں. تو باجی میں نا فوراً ادھر گیا وہ نادر بھائی کی براڈ کے اوپر. میں نے انہیں یہ پورا واقعہ سنایا. میں نے کہا یہ ایک براڈ ہے، ادھر یہ احمدی بیٹھے ہیں اور وہ یہ باتیں کر رہے ہیں. اور باجی ان کے پتہ کیا ریمارکس تھے آگے سے مجھے؟ انہوں نے کہا کہ ولید بھائی ہمیں نہیں لگتا کہ وہ احمدی ہے. تو میں نے کہا چلیں ٹھیک ہے پھر. اور وہ میں نے ان کو پوچھا کہ بھائی آپ کا اس بارے میں کیا عقیدہ ہے، اس حدیث کو آپ کس طرح سمجھتے ہیں؟ انہوں نے ایگزیکٹ مجھے وہ والی بات بتائی جس طرح ہم اسے سمجھتے ہیں اس حدیث کو. انہوں نے ایگزیکٹ وہ باتیں بتائی. پھر میں نے جا کے شرح میں پڑھی، لیکن میں دیکھتا ہوں کہ سٹیل وہ فرقان صاحب کی براڈ کے اوپر ہر بندہ جاتا ہے، اور وہ یہی کام کرتے ہیں دن رات، صبح دوپہر شام، انہی حدیثوں کو کھولتے ہیں،
वही वो तोहमात आज भी लगाते हैं, एक्यूजेशंस आज भी लगाते हैं, और लोग बैठे कहीं सुन रहे ऐसा होते तो नहीं है, वही ना, कहीं ऐसा तो नहीं है कि एक दूसरे को नीचा दिखाने के चक्कर में कोई तीसरा जो है वो कहते हैं ना फिरकी, पी के फिल्म में हुआ था ना कि कोई फिरकी ले जाए। नहीं, असल में इसके पीछे एक रिज़म नजर आती है मुझे। आप अपनी जमात अगर माजी से वाकिफ हो ना, तो आप पढ़े जाकर थोड़ा 1920 के 23 के बाद के हालात, 1930 तक के, तो डॉक्टर बिशारत के बड़े शदीद एतराज़ात है सीरतुल महदी पर, ठीक है। वो भी यही बात कहा करता था जो आज ये कह रहे हैं ना, ये बात डॉक्टर बिशारत भी कहा करता था बशीर अहमद अहमद साहब को कि आपने ये क्या किया सीरतुल महदी लिख के। उसी वजह से 1923 वाला एडिशन नजर आतश किया गया था, फिर 1927 में दोबारा सुकून लेना। नहीं भाई, नहीं भाई, इतना ऊपर ना जाया करें, इस पे रहें, इस पे रहें। फिर वो चीज़ समझा करें, फिर मेरे लिए प्रॉब्लम बन जाती है। वो नीचे अहमदी समझना शुरू होते हैं मैंने जमात के खिलाफ ब्रॉड लगा लिया है, जबकि मैं सिर्फ एक सिंपल पूछ रही हूँ कि जो इस तरह के चैलेंज देने से एंड में रिजल्ट क्या होगा? क्या अचानक सारे जो है वो तबलीग हो जाएगी, या इसका कोई रिएक्शन आएगा, या फिर मुसलमान शर्मिंदा होकर टिकटॉक डिलीट करके चले जाएंगे यहाँ से और कोई रिएक्शन नहीं आएगा? और आज हमने देख लिया है कि आज रिएक्शन आया है और भरपूर आया है। जी आमिर भाई आए, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहन मेरी आवाज़ आ रही है? जी जी बिल्कुल आ रही है। वो एक गुजारिश है आपसे, वो आप स्क्रीन सामने ला सकती हैं जिधर वो चैलेंज लिखा हुआ है? जा मैं लगाते हैं। जी और अस्सलाम वालेकुम आमिर भाई। रिएक्शन आ भी चुका है आज। जी जी जी। अस्सलाम वालेकुम आमिर भाई। वालेकुम सलाम प्यारे भाई, कैसे, खैरियत, सब ठीक? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक। जी अल्लाह खुदा। वो ज़रा वो बाजी दूसरा पोस्टर था, बाजी दूसरा पोस्टर था, ये नहीं था। जी ये आ गया आमिर भाई। जी चैलेंज कबूल है जी। कितने लाख रुपए हैं सफिया बहन? अब तक तो शायद 32 या 34 लाख बन गए हैं। चलें ठीक है, राउंड फिगर 30 कर लेते हैं। 2 शर्तें हैं जी हमारी, रिकॉर्ड कर लें इसे, मैं बोलने लगा हूँ। 2 शर्तें हैं, किसी माई के लाल के अंदर दम हुआ तो इन शर्तों के मुताबिक आके हमसे बात कर ले। 2 शर्तें। नंबर 1, 30 लाख रुपया गुफ्तगू से पहले सफिया बहन के अकाउंट में जमा करवाना होगा, पॉइंट नंबर 1। दूसरी चीज़, होस्ट टू होस्ट डिबेट होगी या सफिया बहन की ब्रॉड पर 1-on-1 इस बंदे के साथ या इसके करता धरता में से जो मुंतखब होगा, ठीक है। ये 2 शर्तें हैं। तीसरी चीज़, जो ये पोस्ट लगी है इस पोस्ट के एक एक हरफ को उस बंदे ने दिफा करना है और इसके एक एक हरफ के ऊपर हम सवाल उठाने के हक बजाने। क्लेम उसका है, यह दावा उसका है, ठीक है ना जी। तो इस जुमले के, इस दावे के हर हरफ के ऊपर उससे हम सवाल करेंगे और उसको अपने इस दावे का मुकम्मल दिफा करना होगा बाहवाला। ये 3 शर्तें हैं, रिपीट कर रहा हूं। नंबर 1, 30 लाख रुपया सफिया बहन के अकाउंट में पेशगी जमा कराना होगा। नंबर 2, सफिया बहन की ब्रॉड पर 1-on-1 या होस्ट टू होस्ट 1-to-1 इस बंदे और जमाते अहमदिया के किसी भी चपड़ गंजू और खड़पैंच जो इन बंदों के ग्रुप से ताल्लुक रखता है, उसको चैलेंज है मैदान के अंदर, वो निकल सकता है होस्ट टू होस्ट और सफिया बहन की ब्रॉड के ऊपर, ताकि इनको ये ना रहे कि जी ये होस्ट टू होस्ट हमारे साथ ये ना, हालांकि होस्ट टू होस्ट सब पब्लिक के सामने होगा। तीसरी चीज, ये तमाम जो इसने दावा किया है सरकारी की सीन से लेके बरअक्स है कि हा तक, इस सारे अपने दावे को इस बंदे को अकल, शऊर, दलील और एविडेंस की बुनियाद पर साबित करना होगा। यह चैलेंज हमें कबूल है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत, आपकी शख्सियत, आपके किरदार मुबारक व मुक़द्दस व मुनज़्ज़ह मिन कुल्ल ऐबिन व नक्सिन, हमें नसीब हुआ कि हम उनका दिफा करें और अहमदियों का नसीब हुआ कि वो उन पर इल्ज़ाम उठाएं और एतराज़ करें। ये अपने अपने नसीब की बात है। तो इस गुफ्तगू से 2 फायदे हासिल होंगे अल्लाह के हुक्म से। नंबर 1, जो एजेंडा और नरेटिव अहमदी जमात खड़ा करती थी कि दिलबर मेरा वही है, फैसला बस यही है, वो पब्लिक के सामने चकनाचूर हो जाएगा, नंबर 1। नंबर 2, जनता को, आम अहमदी को पता चल जाएगा
کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اٹھنے والے اعتراضات کے دفاع کے لیے کھڑے ہیں، اور اعتراض اٹھانے والے، سوال اٹھانے والے، ان کی صف کدھر ہے؟ ٹھیک ہو گیا بہن؟ هذا ما عندي وما علينا الا البلاغ. بہت شکریہ جی، یہ اس کو ریکارڈ کر لیجئے جی. میری طرف سے اتنا ہی بہن، ٹھیک ہے؟ اپنا خیال رکھیے گا، غلطی کوتاہی معاف کیجیے گا. نہیں نہیں، وہ بحیثیت ٹھیک ہے. مسلمان، بحیثیت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ادنا غلام، ادنا سا ایک خادم، میں نے یہ کوشش کی کہ میں اپنا حق ادا کر سکوں یا رکھ سکوں جو میرا حق ہے بحیثیت مسلمان. اگر کسی اس بندے میں جس کی یہ پوسٹ ہے یا اس کے گروپ کے کسی بھی احمدی، دیکھیں عام احمدی میں اور مربی اور زندیق میں فرق ہوتا ہے، یہ میں ایک لمبے عرصے سے کہتا آ رہا ہوں. عام احمدی اور ہے، یہ ہائی جیکرز، یہ جو ہے نا گونز، یہ ڈکیٹس، یہ ٹھگز، ٹھیک ہے نا، یہ گینگسٹرز اینڈ دس مافیا، اور یہ کلٹ، اور یہ اچکے، اور یہ ٹچے، اور یہ لچے، اور یہ لفنگے، اور یہ تھڑے باز، اور یہ پان خور گالی باز، یہ اور ہیں. عام احمدی اور ہے. عام احمدی شاید اسلامی کی محبت میں اپنی جان کی بازی لگا جاتا ہے، شاید اپنے دوم میں، مگر یہ اسلام کی جڑیں کھوکھلا کرنے میں جو لوگ لگے ہیں یہ احمدی نہیں ہو سکتے. اتنا میرا یقین ہے، میرا ایمان ہے. یہ مربی زندیق نہیں ہو سکتا. عام احمدی تو پھر کچھ ہو سکتا ہے. یہ میری طرف سے اتنا ہی جناب. ٹھیک ہے بہن، یہ میں نے چیلنج ریکارڈ کروا دیا ہے. اس کے بعد انشاءاللہ میں آپ سے اجازت چاہوں گا. صفیہ بہن، یہ کون ہے؟ احمدی ہیں؟ جی جی عامر بھائی، آپ نے پہلے سنا نہیں. اب بھائی میں بھی مسلمان ہوں، آپ سے پہلے صفیہ بہن، میں چونکہ آپ سے اجازت، میں آپ کی موجودگی میں آیا، میں نے براڈ سنی آپ کی، آپ نے مجھے اجازت دی. اپنا خیال رکھیے گا، میرے اس پیغام کو آگے پہنچا دیجیے گا. جزاک اللہ. اپنا خیال رکھیں، اللہ آپ کو برکت دے. اللہ حافظ جی. سب کو سلام. دیکھیں اب سارے سننے والے سن رہے ہیں کہ مسلمانوں نے رانگ نمبر. بھائی ایک منٹ. بات یہ ہے کہ ابھی وہ آئے، انہوں نے جو ہے اس چیلنج کو ایکسیپٹ کیا، لیکن آپ یقین کریں کہ آج دن میں ایک چیلنج کو کسی اور نے بھی ایکسیپٹ کیا ہے. اس طرح سے جو ہے نا، جس طرح سے وہ عام طریقے سے کر کے چلے گئے، یہ ری ایکشن اس ایکشن سے کم ہے. تو میں تو اس حق میں نہیں ہوں کہ اس طرح کے چیلنجز رکھے جائیں، کیونکہ الٹیمیٹلی اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے؟ اس کا فائدہ کچھ بھی نہیں ہوتا. اس کا فائدہ یہی ہوتا ہے کہ ایک اور اضافہ ہو جائے گا ہم پر کہ ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع نہیں کر رہے. بے شک ہم یہ چیلنج دے رہے ہیں کہ ان کی کتابوں سے ثابت کریں گے، لیکن شخصیت کون ہے یہ سوچیں. دیکھیے میری بہن، بات پتہ کیا ہے، یہ جو فرقان ہے نا، اس کو کم از کم میں 1-1.5 سال سے دیکھ رہا ہوں. اس کو کئی مسلمانوں نے کئی کتابوں میں جو یہ چیزیں نکالتا ہے، اس کو ہم ثابت کر چکے ہیں کہ تم غلط